فلسطینی اداری یکجہتی میں جہاں بڑی تعداد میں شرکت کر رہی ہے عوام، سیاسی لوگ اور مختلف شرکا سے ہم نے بات کی. ہمارے ساتھ موجود ہیں اکنامکس شبر زیدی صاحب، ان سے جانتے ہیں کہ سر آج کی جو فلسطینی اداری یکجہتی ریلی ہے اس میں آپ کی شرکت، اگر میں ایز اے اکنامکس کہوں تو ایک شرکت آپ کی ہوئی ہے، آپ کیسے سمجھتے ہیں خطے کا یہ جو معاملہ ہے اس کو کس طریقے سے دیکھیں؟ دیکھیے، ہم فلسطین کے مسئلے کو انسانی مسئلہ سمجھتے ہیں، اس کا کوئی تعلق مسلمان، یہودی یا عیسائی سے نہیں ہے. یہ ایک انسانی مسئلہ ہے، اگر انسان کے خلاف ظلم ہوگا تو جہاں بھی ظلم ہوگا ہم اس کے ساتھ کھڑے ہیں. اچھا سر، یہ مجھے بتائیے گا کہ آج کی جو ریلی ہے، کیونکہ فلسطین اور اسرائیل میں عارضی جنگ بندی کا تو اعلان ہو گیا ہے، لیکن آپ یہ کیا سمجھتے ہیں کہ مستقل اگر اس کا حل چاہیے تو آپ کیا میسج دینا چاہیں گے پاکستانی عوام؟ میں بحیثیت عام آدمی کی یہ سمجھتا ہوں کہ ٹو اسٹیٹ سولوشن از دا اونلی سولوشن. وہاں دو ریاستیں بننی چاہیے، ایک فلسطین کی ریاست اور ایک اسرائیلی ریاست. یہ جی ہمارے ساتھ موجود تھے شبر زیدی صاحب. مزید ہم دیکھیں گے ریلی میں شریک ہونے والے شرکا سے بات کر سکیں.